हेलो अगेन। हम सब पाकिस्तानी जानते हैं कि आजकल पाकिस्तान की और चाइना की बड़ी दोस्ती है, बड़ा याराना है। लेकिन आप ज़रा सोचें, ज़रा गौर करें कि आजकल इतनी खुदगर्जी है दुनिया में कि कोई किसी को एक गिलास पानी नहीं पिलाता है जब तक कि उसका उसमें मफाद नहीं होता। तो आप सोचिए कि चाइना, जिसके साथ हमारी कोई चीज़ कॉमन नहीं है, अगर हम बांग्लादेश को लें, इंडिया को लें या हमारे जैसे दूसरे ममालिक को लें, तो हमें कम से कम कुछ तो कॉमन है ना, कि एक जैसा खाना खाते हैं, एक जैसे कपड़े पहनते हैं। शायद मज़हब का फ़र्क हो, लेकिन बहुत सी चीज़ें कॉमन है, ज़बान एक बोलते हैं। चाइना के साथ तो हमारी कोई चीज़ कॉमन है ही नहीं। ना हम उनके जैसे कपड़े पहनते हैं, ना उनके जैसा खाना खाते हैं, ना हम उनकी ज़बान बोलते हैं, ना हमारा मज़हब, कुछ भी नहीं मिलता। फिर इस दोस्ती का क्या मकसद है? अब देखें, पाकिस्तान के सारे लोग सी पैक जानते हैं, भाई सी पैक बहुत अच्छा है। लेकिन किसी को ये भी पता है कि सी पैक है क्या, और सी पैक के ज़रिए चाइना का कौन सा मफाद जो है वो सर्व हो रहा है, या ये कि पाकिस्तान को उससे क्या फ़ायदा होगा, या वो है क्या। ज़्यादातर लोगों को नहीं पता। बस देख लेंगे जी गवादर में बड़ा अच्छा क्रिकेट का स्टेडियम बन गया, जी गवादर में ये हो रहा है। लेकिन भाई हो क्या रहा है आपके मुल्क में, आपको ये भी पता है कि नहीं? क्योंकि आपके जो लीडर्स हैं वो सिर्फ ये देखते हैं, आई मीन विद द एक्सेप्शन ऑफ इमरान खान, कि किसी भी मुआहदे से जो दुनिया से होता है पाकिस्तान का, उनको कितना कमीशन मिलेगा और उनकी जेब में क्या जाएगा। देखिए, मैं नहीं बोल रहा हूँ सी पैक बुरी चीज़ है, मैं सिर्फ ये एवेल्यूएट करना चाह रहा हूँ कि वो चाइना जो मुसलमानों की जेनोसाइड कर रहा है, उनको दिन रात जान से मार रहा है अपने सूबे में, और जिसके खिलाफ पाकिस्तान कुछ नहीं बोलता, हिंदुस्तान कुछ नहीं बोलता। और बोलता कौन है? हमारे कनाडा का अपोजिशन लीडर, प्राइम मिनिस्टर नहीं, अपोजिशन लीडर, कि भाई उन मुसलमानों को बचाओ, उनके साथ जेनोसाइड हो रहा है। तो ऐसा चाइना जो मुसलमानों की जेनोसाइड कर रहा है, वो भला एक मुसलमान मुल्क, और वो भी वो मुल्क जो इस्लाम के नाम पे हासिल किया गया, यानी पाकिस्तान का दोस्त कैसे हो सकता है? अब आइए ज़रा देखते हैं हो क्या रहा है। देखिए, पाकिस्तान का बॉर्डर इंडिया से मिलता है, चाइना से मिलता है, अफ़गानिस्तान से मिलता है, ईरान से मिलता है, ठीक है। अब नॉर्थ में चाइना है। पाकिस्तान की चाइना से हमेशा से दोस्ती रही है, लेकिन ये नहीं कह सकते कि बड़ी था, अब बड़ी हो गया। चाइना पाकिस्तान को फ्री माल सप्लाई कर रहा है, मास्क वगैरह। चाइना पाकिस्तान को इमदाद दे रहा है, पैसे दे रहा है, हर तरीके से पाकिस्तान की मदद कर रहा है। और रिटर्न में क्या हो रहा है कि चाइना जो है, देखिए, ट्रेड वर्ल्ड का इस वक्त नंबर 1 मुल्क है। ये वही चाइनीज़ है जिसे माओ ज़ेडुंग ने उठाया, ये भंग पी के लेटे रहते थे। दुनिया की सबसे ज़्यादा आबादी चाइना की है, उठाया और उसने बड़ा अच्छा सिस्टम किया। उसने कहा भाई यहाँ तो ऐसी हुकूमत लेके आओ जिसमें ना कोई इलेक्शन हो, ना कुछ हो, बस डंडे का जोर हो। तो कम्युनिज़म है चाइना में। चाइना का प्रेसिडेंट लाइफ टाइम के लिए प्रेसिडेंट होता है, कोई इलेक्शन नहीं, कुछ नहीं। उनका इंसाफ भी, उनकी अदालतें भी, बस जो भी हैं वो ऐसा ही हैं। वो जिसको चाहते हैं एग्जीक्यूट कर देते, फांसी भी चढ़ा देते, कोई पूछने वाला नहीं है। टिएननमेन स्क्वायर में कितने उन्होंने अपने चाइनीज़ मार दिए, कोई कुछ नहीं कर सका। तब देखिए, चाइना जो हाईवे बना रहा है, थोड़ा बहुत आप लोगों ने उसके बारे में पढ़ा होगा, उसका नाम है हाईवे N10। ये हाईवे चाइना से, पाकिस्तान से होती हुई और पता नहीं कहाँ से गुजरती हुई पूरी दुनिया, यानी कहाँ तक जाएगी, जिससे तिजारत हुआ करेगी। चाइना जो है गवादर में दुनिया का डीपेस्ट सी पोर्ट बना रहा है। चाइना गवादर में इतना बड़ा एयरपोर्ट बना रहा है जो लंदन के हीथ्रो एयरपोर्ट से 1300 किलोमीटर बड़ा है। आप अंदाज़ा कीजिए, तकरीबन 3-4 टाइम्स लार्जर देन दैट। स्टेट ऑफ आर्ट एयरपोर्ट होगा वो। अब चाइना क्यों कर रहा है? इसलिए कि वो एक्सपेक्ट कर रहा है कि $30 बिलियन की ट्रेड होगी नेक्स्ट 10 ईयर्स में। 30 बिलियन, $30 बिलियन, बहुत पैसे होते हैं। चाइना तो ये देख रहा है। देखिए, चाइनीज़ हो या कोई भी हो, जब तक उनको फ़ायदा नहीं होगा वो किसी दूसरे को फ़ायदा नहीं पहुँचाएंगे, सिंपल सी बात है। अब ये जो रोड बन रहा है, ये रोड सिर्फ पाकिस्तान से नहीं गुजरेगा, ये और भी ममालिक से गुजरेगा। अब इंडिया में तो चाइना जा नहीं सकता, उससे तो लड़ाई है। लेकिन आप देखिए, इमरान खान साहब गए थे अभी श्रीलंका, उनका जो भी मकसद हो, लेकिन उन्होंने लॉबिंग की, सी पैक की। क्यों? क्योंकि हम चाइना के दोस्त हैं, और चाइना ने कह दिया हमें कि भाई जाओ लॉबिंग करो सारी दुनिया में, और हम तुम्हारे मुल्क की तरक्की करवा देंगे। बेशक पाकिस्तान को इसकी ज़रूरत है, लेकिन अगर ज़रा आप माजी में जाइए, हिस्ट्री देखिए कि ईस्ट इंडिया कंपनी होती थी,
جو بہادر شاہ ظفر آخری بادشاہ تھا اس کے زمانے میں تجارت کی غرض سے آئے. اب جو انگریز ہے برٹش وہ بڑے چالاک لوگ ہیں. وہ انڈیا آئے, انہوں نے دیکھا کہ یہاں کا تو آب کا آوا ہی بگڑا ہوا ہے, اور بادشاہ سلامت جس وقت انگلش فوجیں ڈرل کے لیے اٹھتی ہیں صبح 6 بجے, وہ تو گانے بجانے سن کے سونے جاتے ہیں اس وقت, اور ان کے بیٹے بھی ایسے ہی عیاشی میں لگے ہوئے تھے. تو ایسٹ انڈیا کمپنی نے بھاپ لیا کہ بھائی ان سے ہندوستان نہیں چل رہا. وہ تجارت کرنے آئے تھے اور بعد میں انہوں نے پورے ہندوستان پہ قبضہ کر لیا. یہ میرا اوپینین ہے کہ چائنا نے دیکھ لیا کہ 30 سال سے نواز شریف کیا کرتا رہا, کہ یہ ملک تو آگے بڑھ ہی نہیں رہا, اس کے جو لیڈرز ہیں ان کو کمیشن دے دو, وہ میٹرو بس چلا لو, جو مرضی چلا لو, کمیشن دے دو, جو مرضی کام کرا لو. چائنا نے بھاپ لیا. اب کیونکہ عمران خان صاحب کی گورنمنٹ ہے اور وہ احتسابی گورنمنٹ ہے, کیونکہ ان کی جسٹس پارٹی ہے, اینڈ آئی ہوپ کہ وہ احتساب کریں گے, تو مجھے امید ہے کہ چائنا کی نظریں تو ہیں پاکستان پہ, لیکن وہ ایسٹ انڈیا کمپنی کی طرح شاید ریئیکٹ نہ کرے. اب دیکھیں جو گوادر ہے وہاں جو ڈیپسٹ پورٹ اور ایئرپورٹ اسٹیٹ آف دی آرٹ, اور چائنا جو بھی پیسہ لگا رہا ہے $30 بلین کے لیے, وہاں ٹیکس فری زون بننے والا ہے. شاید آپ کو پتہ ہوگا کہ وہاں گارنٹیڈ ٹیکس فری زون بنے گا, اور بہت بڑا رقبہ ہے اس کا, 2200 ایکڑس. مجھے پتہ نہیں کتنے لوگ اندازہ کر سکتے ہیں کہ 2200 ایکڑس کتنا بڑا ہوتا ہے. وہ ٹیکس فری زون ہوگا, تو وہ کیا ہوگا اس مارکیٹ میں. آپ دیکھیے دنیا بھر سے لوگوں کو انوائٹ کیا جائے گا نا, بھائی آؤ ٹیکس فری شاپنگ کرو. وہ صرف پاکستان کے لیے تو نہیں بن رہا. تو مجھے یقین ہے کہ ہمارے بڑوں نے جو سی پیک کا معاہدہ کیا یقیناً سوچا ہوگا اس کے بارے میں. نہیں کہہ رہا ہوں غلط فیصلہ ہے, پاکستان کو بے شک اس سے فائدہ ہوگا, لیکن آپ یہ دیکھیے کہ ایسٹ انڈیا کمپنی کو مائنڈ میں رکھیے. دوسری بات میں بڑی عجیب و غریب آپ سے کرنے لگا ہوں. دیکھیں ہم مسلمان ہیں الحمدللہ, ہم کو 1500 سال پہلے قرآن حکیم جیسی اللہ تعالیٰ نے حکمت والی کتاب دی, 1500 سال پہلے. اور 1500 سال پہلے اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو بتا دیا کہ بچہ کیسا پیدا ہوتا ہے. یعنی جو پہلی آیت نازل ہوئی سورہ علق, اقرا بسم ربک الذی خلق, اس میں ہی اللہ تعالیٰ نے انسانی تخلیق کا راز بتایا انسان کو. اب آپ سوچیں اس زمانے میں لوگ اتنے پڑھے لکھے بھی نہیں ہوتے تھے, اللہ تعالیٰ کو انسان کی تخلیق بتانے کی کیا ضرورت تھی کہ بھئی جمے ہوئے خون سے پیدا ہوا ہے, اچھلتے ہوئے مادے سے اس کو بنایا گیا. اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے اس کا کیا مقصد ہوگا. لیکن قرآن حکیم میں آپ یقین کریں خزانہ ہے. بدقسمتی سے ہم لوگ صرف ناظرہ پڑھتے ہیں, ہمیں پتہ ہی نہیں قرآن میں کیا ہے. اگر کبھی آپ ٹرانسلیشن یا اس کی تشریح پڑھیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ وہ تو معلومات کا خزانہ ہے قرآن شریف, اور ایسی حیرت انگیز باتیں جو ابھی تک ثابت نہیں ہوئی اور کچھ ثابت ہو رہی ہیں. اب دیکھیں یہ بات میں نے اس لیے کی کہ قرآن حکیم میں یاجوج ماجوج کا ذکر ہے, اور یاجوج ماجوج قوم کا ذکر ہے سورہ کہف میں. اور سورہ کہف میں بتایا گیا ہے کہ جو ذوالقرنین بادشاہ تھا, بڑا رحم دل, اللہ نے اس کو بہت بڑی حکومت, بہت طاقت دی تھی. وہ ایک ایسے علاقے میں گیا کہ جہاں کے لوگوں نے اس سے کہا کہ یاجوج ماجوج آ کے ہمیں تنگ کرتے ہیں, تو آپ ہماری مدد کیجئے. تو ذوالقرنین نے کہا میں کیا مدد کر سکتا ہوں. تو انہوں نے کہا 3 طرف پہاڑ ہے, ایک طرف راستہ کھلا ہے, آپ دیوار پاٹ دیجئے کہ راستہ بند ہو جائے. تو ذوالقرنین نے وہ کر دیا, وہ یاجوج ماجوج وہاں سے آنا بند ہو گئے. اچھا یہ قرآن سے ہمیں پتہ چلتا ہے. اب جناب مسلمان تو جاننا چاہتے تھے کہ دیوار کہاں ہے, کس ملک میں. تو حضرت عمر کے زمانے میں انہوں نے وفود بھیجے کہ جاؤ بھائی پتہ کرو کہ وہ ذوالقرنین نے جو دیوار بنائی تھی وہ کہاں ہے. آپ کو حیرت ہوگی کہ وہ دیوار پاکستان میں ہے, اور وہ دیوار چائنا اور پاکستان کے بارڈر پہ ہے. وہ جس علاقے کو ہم اور آپ کافرستان بولتے ہیں, وہاں یہ دیوار ابھی بھی موجود ہے. تو یاجوج ماجوج دیوار کے دوسری طرف تھے. اب دیکھیے خیال کیا جائے گا, اگر آپ قیاس آرائی کریں تو یاجوج ماجوج تو یہ چائنیز ہو گئے, اور یاجوج ماجوج وہ ہیں جو زمین پہ دنگا فساد کریں گے. اور جو ان کی ڈسکرپشن قرآن شریف میں بتائی گئی ہے, آپ یقین کریں چائنیز قوم اس پہ فٹ بیٹھتی ہے. تو اب اگر یہ یاجوج ماجوج ہیں تو خطرے کی گھنٹی ہے. ان سے ڈیل کرنا, ان سے پیار محبت کرنا اور ان سے فوائد اٹھانا خطرے کی گھنٹی ہے. یہ تو میں نہیں جانتا کہ سی پیک کا فیوچر کیا ہے. بظاہر تو پاکستان کو لگ رہا ہے جی موجہ ہی موجہ, وہ چائنا پیسہ لگا رہا ہے, مزے آ رہے ہیں. سعودی عرب نے اپنے 1 بلین ڈیمانڈ کیے, عمران خان صاحب چائنا چلے گئے, 1 بلین لے کر آ گئے. ارے چائنی جیسی قوم نہیں ہے کہ ایسا کسی کو فائدہ پہنچا دے. تو یقیناً چائنا کا وسیع تر مفاد ہے. پاکستان کو اگر فائدہ ہوتا ہے تو اس میں کوئی شک نہیں. دیکھیں پسنی اور گوادر پاکستان نے مسقط سے لیے تھے, پہلے یہ مسقط کے ہوتے تھے. پاکستان نے, میرا خیال ہے شاید ایوب خان کا دور تھا اس سے پہلے کا, اس زمانے میں یہ خریدے تھے مسقط سے.
بڑی بدقسمتی ہے کہ 70 سال سے ہم نے توجہ نہیں دی، ہم نے اس کو ڈیولپ ہی نہیں کیا. کتنی خوبصورت جگہ ہے گوادر، وہ آپ دیکھیں کتنے پہاڑ بھی ہیں، آئی لینڈ بھی ہے، پانی بھی ہے. پاکستان میں انفارچونیٹلی لیڈرشپ نہیں آئی. قائد اعظم اور لیاقت علی کے بعد سب لٹیرے آتے رہے نا، تو کسی نے اس طرف توجہ نہیں دی. تو میں تو کینیڈا میں رہتا ہوں، لیکن بہرحال میں پاکستانی ہوں، مجھے ہمدردی ہے. اللہ کرے جن مقاصد کے لیے پاکستان سی پیک کی طرف بڑھ رہا ہے اور پوری طرح اس کے اندر ضم ہو چکا ہے، اللہ کرے وہ مقاصد حاصل ہو جائیں، پاکستان کو اس سے فائدہ ہو، پاکستان کی ترقی ہو. اور یہی ہم سب پاکستانی چاہتے ہیں، چاہے ہم پاکستان میں رہیں یا کینیڈا میں رہیں یا کہیں بھی رہیں. اگلے ویڈیو تک کے لیے فی امان اللہ.